बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इंपॉर्टेंट खबरें आ रही हैं, लेकिन क्योंकि आज 8 फरवरी 2024 के बाद एक साल मुकम्मल हो गया। 8 फरवरी 2025 है। इस एक साल के अंदर पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें बहुत अजीब हुई हैं, लेकिन ये सब कुछ जो पाकिस्तान में हुआ ये 8 फरवरी 2024 के दिन होने वाली धांधली की वजह से हुआ। पाकिस्तान के लोगों को आज इमरान खान साहब ने एहतजाज की कॉल दी हुई है। एक यौम स्याह का उन्होंने ऐलान किया हुआ है, और उसकी वजह यह है कि लोगों का मैंडेट चोरी किया गया था। लोगों का जो इज्तिमाई शऊर है उसकी तौहीन की गई थी, और पाकिस्तान के अंदर पूरा का पूरा इलेक्शन छीन लिया गया था। क्योंकि ये इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती थी और बाकी सारी पॉलिटिकल पार्टीज हार गई थी। बल्कि जो PMLN के हमायती भी हैं वो भी ये कहते हैं कि PMLN किसी सूरत 17 से 20 सीटों से ज़्यादा नहीं जीती। ज़्यादा से ज़्यादा 20 सीटें कहते हैं लोग, और कम से कम 17 सीटें बताते हैं कि ये PMLN के हिस्से में आई थी। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 180 नशिस्तें जीत गई। 2/3 से ज़्यादा अक्सरियत उन्होंने हासिल की थी। लेकिन फिर रात को नताइज रोक दिए गए, और नताइज रोकने के बाद तेज़ी से नताइज तब्दील किए गए। 8 फरवरी 2024 की रात को मैंने एक वीलॉग किया था जिस वक्त नताइज रोके गए थे। मैंने उस वक्त आपको बताया था कि अब तक की इतला के मुताबिक 179 सीटों के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लंबी लीड से आगे जा रही है, और इस वक्त नताइज रोक दिए गए हैं। अब पता नहीं जब नताइज दोबारा आएंगे तो नतीजा क्या निकलेगा। तो उसके बाद जब हमने देखा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आधी नशिस्तें छीन कर PMLN में, MKM में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में और दीगर जमातों में बांट दी गई। फजल रहमान साहब को भी नवाजा गया, बहुत सारे और लोगों को नवाजा गया। तो इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीटें हैं वो दूसरी जमातों को मिलने से तहरीक इंसाफ इसके बावजूद सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बन के सामने आई। और लेकिन सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी होने के बावजूद सादा अक्सरियत उनके पास नहीं बन सकी। 2/3 अक्सरियत से कम करके इतना कम कर दिया कि वो सादा अक्सरियत में भी नहीं थे, और फिर बाकी सारी जमातों को इकट्ठा करके पाकिस्तान में हुकूमत बना दी गई। PMLN की ख्वाहिश थी शुरू में कि सिर्फ पंजाब में हुकूमत बना लें और वफाक की हुकूमत ना बनाए, क्योंकि उन्हें इस बात का आइडिया था कि पाकिस्तान जिन हालात में उन्होंने पहुंचा दिया है, इन हालात में इस मुल्क को चलाना मुश्किल नहीं है। लेकिन फिर उनके सर पर डंडा मारा गया और उन्हें कहा गया कि नहीं, अगर आपने हुकूमत लेनी है तो आपको दोनों हुकूमतें लेनी पड़ेगी। लिहाजा PMLN ने पंजाब की हुकूमत भी लेनी पड़ी, और उन्होंने वफाकी हुकूमत भी ली। नवाज शरीफ ने अपने भाई को वज़ीर आज़म बनवाया, अपनी बेटी को वज़ीर आला बनवाया, और बुरश अपने हाथ में पकड़ लिया। अब मामला यह है कि उस वक्त से लेकर अब तक ना इनसे हुकूमत चलती है, ना इनसे निज़ाम चलता है, ना लोगों को इन पर एतबार होता है। पाकिस्तान में महंगाई बढ़ती चली जा रही है। पाकिस्तान में गुर्बत की शरह के अंदर इजाफा हुआ। लगभग 1.5 करोड़ लोग मजीद पाकिस्तान में गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए, और ये बड़ा अफसोसनाक है। 18 लाख लोग पाकिस्तान छोड़कर चले गए। ब्रेन ड्रेन लगातार पाकिस्तान में हो रहा है। मईशत गिर रही है। रोजाना आलमी इदारों की रिपोर्टें आ रही हैं। फिच की रिपोर्ट आई है कि पाकिस्तान की जो क्रेडिट रेटिंग है वो नीचे जाने का इम्कान है, उसमें कमी हो रही है। और ये सारी वजूहात पाकिस्तान की इस हुकूमत के ऊपर अवाम का अदम एतमाद है। अब अवाम को इमरान खान साहब ने कहा जी यौम स्याह है, उसको मनाओ। इस मौके के ऊपर जो हुकूमत है उन्होंने दफ़ा 144 नाफिज कर दी है, पंजाब में भी, आज़ाद कश्मीर में भी और दीगर जगहों पे। और ये दफ़ा 144 को पहली दफ़ा नाफिज नहीं की। दो चीज़ों का तो इन्होंने मजाक बनाकर रख दिया है। एक दफ़ा 144 और एक मजाक बनाकर रख दिया है दहशतगर्दी के मुकदमे को। जब दिल करता है, जिस पे दिल करता है, दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर देते हैं। जब दिल करता है दफ़ा 144 नाफिज कर देते हैं। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तानी निकलते हैं और निकल कर एहतजाज करते हैं। तहरीक इंसाफ का कहना है कि वो भरपूर तरीके से एहतजाज करेंगे। आलिया हमजा ने अनाउंस किया, जो पंजाब में इमरान खान साहब ने उन्हें एक अहम ओहदा दिया है और उन्हें ऑर्गेनाइजर बनाया पार्टी का। तो उन्होंने कहा जी आज दफ़ा 804 नाफिज होगी और पंजाब के अंदर हम भरपूर एहतजाज करेंगे। सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने धांधली के सबूत दोबारा से लगाए और बहुत तेज़ी से कंपेन चलाई है। 8 फरवरी के यौम स्याह के हवाले से ये पहला टेस्ट है जुनैद अकबर का खैबर पख्तूनख्वा में कि आज के दिन में वो कितना बड़ा जलसा करते हैं और लोगों को कितनी बड़ी तादाद में बाहर लेकर आते हैं। अली अमीन गंडापुर साहब को इमरान खान साहब ने कहा कि अगर मेरे सूबों में लोगों को परेशान किया गया तो आप इसके लिए जिम्मेदार होंगे। उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि ऐसा कुछ नहीं होगा। देखते हैं कि कितनी कोऑपरेशन मिलती है खैबर पख्तूनख्वा में, ख़ास तौर पर जुनैद अकबर साहब को, और पंजाब के अंदर कितने लोगों को इकट्ठा कर पाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, या कितने बड़े पैमाने पर एहतजाज कर पाती है। ये सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। अभी देखिए, इस वक्त भी अगर 1 साल गुजर गया इस हुकूमत को आए हुए, 1 साल के बाद भी अगर इन्हें दफ़ा 144 लगानी पड़ रही है तो इसका मतलब आप समझिए, 1 साल के बाद भी दफ़ा 144 लगाने का मतलब यह है कि इस 1 साल में भी ये इमरान खान साहब की मकबूलियत का कुछ नहीं बिगाड़ सके। लेकिन अगर इमरान खान की मकबूलियत में डेंट डाल देते अपनी कारकर्दगी के ज़रिए से, या कुछ कोशिश करने के बाद कोई डेंट ये डाल देते इमरान खान साहब की मकबूलियत में इस 1 साल के अंदर, तो फिर इनको दफ़ा 144 ना लगानी पड़ती। 1 साल पहले भी इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे दफ़ा 144 लगानी पड़ती थी, 1 साल के बाद भी इनको लगानी पड़ रही है, और उससे पहले भी ये लगाते रहे हैं। तो ये एक वाज़ेह सबूत है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत को तोड़ने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रही है मौजूदा हुकूमत, और उन्हें एक और यौम स्याह का सामना है। ये तहरीक अगर आगे बढ़ती है तो हुकूमत के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। हुकूमत ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत भी दी है।
انہوں نے کہا جی آئیں بیٹھیں مذاکرات کرتے ہیں، اور ایک طرف مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں، دوسری طرف خواجہ آصف صاحب تانے دے رہے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کو تانے دیے ہیں کہ جی آپ پنجاب میں نکلتے نہیں، سندھ میں نکلتے نہیں۔ ایک طرف سارے ڈیروں کے باہر، سارے دفاتر کے باہر پولیس کھڑی کی ہوئی ہے، جگہ جگہ پہ ناکے لگائے ہوئے ہیں، گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کوئی مسلح تنظیم تو ہے نہیں، یہ ایک سیاسی تنظیم ہے۔ ان کے لوگ نکلیں گے، انہیں گرفتار کیا جائے گا، جیلوں میں ڈال دیا جائے گا، فرق ہی کوئی نہیں پڑتا نظام کو، لوگوں پہ ٹارچر کیا جاتا ہے، آنسو گیس کے شیل پھینکے جاتے ہیں۔ اور جو سیاسی اجازت نامہ ہوتا ہے، جو ملنا چاہیے ہر پولیٹیکل پارٹی کو کہ اگر آپ احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو آپ کا ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے نا کہ آپ نکلیں اور نکل کر احتجاج کریں، یہ پاکستان کے آئین کے اندر آپ کو اجازت ملی ہوئی ہے۔ یعنی اس وقت پاکستان تحریک انصاف پوری دنیا میں احتجاج کر رہی ہے، برطانیہ میں، آسٹریلیا میں، کینیڈا میں، امریکہ میں، یورپ میں، یورپی یونین کے کئی ممالک میں، ہر جگہ احتجاج کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف۔ دنیا کے کسی ملک میں تحریک انصاف کو احتجاج کرنے سے منع نہیں کیا گیا، لیکن پاکستان جہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے، جہاں پہ سب سے ضروری ہے کہ یہاں پہ احتجاج کیا جائے، تو اس ملک میں منع کر دیا گیا ہے کہ یہاں پہ آپ احتجاج نہیں کر سکتے۔ یعنی پاکستان میں ہونے والی دھاندلی پر پاکستان میں احتجاج نہیں ہو سکتا، باقی ساری دنیا میں احتجاج ہو سکتا ہے۔ یہ ہے پاکستان کی بدقسمتی۔ دنیا میں جمہوریت ہے، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی آپ کے ملک کا مسئلہ بھی ہے تو آپ یہاں پہ احتجاج کر سکتے ہیں، آپ کا آئینی اور جمہوری حق ہے، لیکن جس ملک کے اندر یہ حق چھینا گیا، لوگوں کا مینڈیٹ چھینا گیا، وہاں پہ لوگ جب نکلتے ہیں احتجاج کرنے کے لیے تو وہاں پہ ان پہ سختی کی جاتی ہے، مقدمات درج کیے جاتے ہیں۔ ابھی حالیہ حمزہ پہ مزید 7 مقدمات درج کر دیے گئے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب کی میں بات کر رہا تھا، ایک طرف انہوں نے تانا دیا تو بعد میں صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے اس پہ جواب دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ آپ پولیٹیکلی اجازت دیں نا ہمیں، جیسے ساری پولیٹیکل پارٹی کو اجازت ہوتی ہے تو ہم آپ کو کر کے دکھائیں، لوگوں کو نکال کے دکھائیں۔ ایک طرف فسطائیت ہے، جبر ہے، ظلم ہے، لوگوں کو دبایا ہوا ہے۔ اب لوگ یا تو ڈنڈے لے کر نکلیں، وہ پولیس پہ اگر اٹیک کریں گے تو آپ دہشت گردیوں کو پرچے دے کے ان کو اندر کر دیں گے، وہ ویسے نکلیں گے آپ پکڑ کے ویسے اندر کر دیں گے۔ تو ظلم اور فسطائیت کے خلاف، گولیاں چلانے کے خلاف آپ کیا چاہتے ہیں؟ لوگ باہر نکل کے گولیاں کھاتے رہیں؟ میرے خیال میں یہ زیادتی ہے۔ پی ایم ایل این جب میدان میں نکلی ہے، پی ایم ایل این کو فری ہینڈ دیا ہے۔ پرویز مشرف نے جب ڈنڈا چلایا تھا نا تو پی ایم ایل این کے لیے 5-7 بندے باہر نکلتے تھے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، یہ فیروز پور روڈ پہ لاہور میں ہم نے زعیم قادری صاحب کو مار کھاتے ہوئے دیکھا، تو زعیم قادری صاحب کو چھوڑ چھاڑ کے ساری پارٹی کے لوگ بھاگ گئے تھے۔ یہ خواجہ سعد رفیق صاحب وغیرہ یہ نظر بھی نہیں آ رہے تھے، پہلے احتجاج کی کال دی گئی تھی، تو زعیم قادری کو بڑی سوٹیاں پڑی وہاں پہ لاہور میں، اور وہ زخمی بھی ہو گئے، انہیں اٹھا کے بھی لے گئے، بعد میں جیل میں بھی ڈالا گیا انہیں۔ اس طرح اور بہت سارے لوگ ہیں، لیکن جب بھی پی ایم ایل این نکلتی تھی نا، یہ 20 سے اوپر کبھی نہیں ہوتے تھے، 15-20 یہ احتجاج چلتا تھا جب ڈنڈا چلتا تھا۔ وہ پاکستان تحریک انصاف کی پسلی تو پھر بھی بہت موٹی ہے، سینکڑوں کی تعداد میں نکلتے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں گرفتار بھی ہو جاتے ہیں۔ تو پی ایم ایل این نے تو کبھی اتنا حوصلہ بھی نہیں کیا تھا، یہ اس سلسلے سے گزرے ہوئے ہیں، انہیں آئیڈیا ہے کہ جب ظلم کی چکی چلتی ہے تو یہ خواجہ آصف تو ایک دن نہیں نکلے احتجاج کرنے کے لیے جب ظلم کی چکی میں پس رہے تھے۔ یہ تو وہ لوگ ہیں جو پاکستان چھوڑ کر چلے گئے تھے، احسن اقبال صاحب، خواجہ آصف صاحب اور بہت سارے لوگ ہیں، یہ تو پاکستان میں ٹکے نہیں اس وقت، انہوں نے تو گرفتاریاں دینا اور یہ چیزیں برداشت نہیں کی، اور بعد میں جب یہ گرفتار ہوئے کسی دور میں اپنے کرپشن کے کیسز یا دیگر معاملات کی وجہ سے یا سیاسی انتقام کی وجہ سے، تو انہیں فل پروٹوکول والی گرفتاریاں ہوئیں۔ میں نے دیکھا نا، حمزہ شہباز صاحب انگلی سے گھماتے تھے پولیس والوں کو، ایسے انگلی کا اشارہ کرتے تھے، پولیس والے ڈر جاتے تھے، پیچھے ہٹ جاتے تھے۔ کیا آج پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بندہ اپنی انگلی کے اشارے سے پولیس والوں کو پیچھے کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا، کیونکہ یہاں پہ اور وہاں پہ فرق ہے۔ جو پی ایم ایل این کے ساتھ ہو رہا تھا فل پروٹوکول کے ساتھ ہو رہا تھا، جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ نے، حکومت نے اور پورے نظام نے ان کو پیسنے کا فیصلہ کر رکھا ہے۔ ناظرین، آج ایک اور بڑی چیز ہونے جا رہی ہے، لیکن اس سے پہلے خواجہ آصف صاحب کا ایک لطیفہ ہے۔ خواجہ آصف صاحب نے کہا جی کہ میرے والد صاحب نے ایک کتاب پڑھی، انہیں وہ کتاب دی تھی ممتاز دولتانہ صاحب نے۔ میرے والد صاحب نے کتاب پڑھنے کے بعد میرے حوالے کی کہ جا کے ممتاز دولتانہ صاحب کو واپس دے آؤ۔ وہ کہتے جی میں ان کی کتاب واپس کرنے جا رہا تھا تو میں نے کچھ کتاب کے حصے پڑھ لیے، تو مجھے وہ اچھی کتاب لگی، تو میں نے انہیں کہا جی میاں صاحب یہ کتاب آپ مجھے بھی دے دیں پڑھنے کے لیے۔ تو ممتاز دولتانہ صاحب کی بات انہوں نے بڑے فخر سے سنائی، کتاب کی تقریباً رونمائی ہو رہی ہے، وہاں ادبی بات کی جاتی ہے، تو آپ ان کی عقل کا موازنہ کریں۔ وہ کہتے ہیں جی وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جو کسی کو کتاب دیتا ہے بچو، وہ الو کا پٹھا ہوتا ہے، اور جو کتاب واپس کرتا ہے وہ اس سے بڑا الو کا پٹھا ہوتا ہے۔ خواجہ صاحب بتانا کیا چاہ رہے تھے؟ کتاب دینے والا کون تھا؟ ممتاز دولتانہ۔ کتاب واپس دینے والا کون تھا؟ خواجہ آصف صاحب کے والد۔ تو یہ دونوں کو الو کا پٹھا اور بڑا الو کا پٹھا کہہ رہے ہیں۔ یعنی خواجہ آصف صاحب کو بات کرتے ہوئے بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ایک ادبی محفل کے اندر ایک ایسے موقع کے اوپر کس طرح کا لطیفہ سنا رہے ہیں اور کن لوگوں کی بے عزتی کر رہے ہیں۔ یہ ایکچولی ذہنی مریض بن گئے ہیں۔ یعنی ریحانہ ڈار نے جب شکست دی خواجہ آصف صاحب کو، سوچ بھی نہیں سکتے تھے، یہ 3 مرتبہ لگاتار سیالکوٹ سے الیکشن ہار کے اور جوتے پالش کر کے وہاں پہ ایم این اے بنے ہیں۔ اسی طرح نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ لاہور سے الیکشن ہار گئے، جہاں سے وہ ہمیشہ جیتتے تھے۔ ابھی لاہور کے اسی حلقے کے اندر سروے ہوا ہے، اور وہ سروے میں دیکھ کر حیران رہ گیا ہوں کہ اس حلقے کے اندر پی ایم ایل این جو ہے وہ 50-50 چلتی تھی، یا اگر بہت برے حالات بھی ہوں تو تھوڑا سا ڈاؤن ہو جاتی تھی۔ لیکن ابھی اس وقت تو یاسمین راشد صاحبہ جیل میں ہے،
اور نواز شریف صاحب کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے. حلقے کے اندر پی ایم ایل این کا بیڑا غرق ہو چکا ہے اور یہ نواز شریف صاحب کا وہ حلقہ ہے جسے یہ لوگ اپنا گڑھ سمجھتے ہیں. تو انہیں ذہنی مریض بنا دیا عمران خان صاحب نے ان کو شکست دے دے کر. ابھی عمران خان صاحب کا ایک اور ڈیولپمنٹ ہے, میں آپ کو پہلے ہی بتا دیتا ہوں جو سامنے آنے والا ہے. ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک خط لکھا تھا آرمی چیف کو, اس خط کا کوئی مثبت جواب نہیں آیا. میں پریکٹیکلی آپ کو بتاؤں کہ جو آف دی ریکارڈ اس کا جواب آیا پارٹی کے پاس وہ کوئی مثبت جواب نہیں ہے. تو اب عمران خان صاحب نے ایک خط اور لکھ دیا. یہ آج کے دن میں زیادہ امکانات ہیں کہ عمران خان صاحب کا خط دوبارہ سے کھلا خط آرمی چیف کو پہنچ جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ کوئی ڈاکیا لے کر جائے گا, جا کر آرمی چیف صاحب کو دے گا کہ سر یہ آپ کے نام خط ہے, عمران خان صاحب نے بھیجا ہے. ایسے نہیں ہوگا. یہ اوپن لیٹر ہے, کھلا خط ہے, ساری قوم اس کو پڑھ لے گی کہ عمران خان صاحب نے پہلے آرمی چیف کو کیا کہا تھا, اس کا جواب جس طرح کا ہے. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب نے دوسرا جو خط لکھا ہے وہ ذرا تھوڑا سخت ہے, ان کے الفاظ بھی سخت ہیں, اس کے اندر گلا شکوہ بھی تھوڑا سخت ہے. تو پہلے سے اس کی انٹینسٹی زیادہ ہے. مجھے اس خط کے حوالے سے کچھ نکات پتہ ہیں اور پہلے سے ملتے جلتے ہی ہیں. جو پہلے عمران خان صاحب نے باتیں کی تھیں وہی باتیں ریپیٹ ہوں گی, لیکن اس مرتبہ خط پہلے کی طرح زیادہ نرم نہیں ہوگا, تھوڑی سی اس کی انٹینسٹی زیادہ ہوگی. اور مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب اب خط لکھتے رہا کریں گے آرمی چیف کو جب تک کہ خط کا صحیح طرح جواب نہیں آ جاتا. لیکن یہ تو ان کا استحقاق ہے نا, کوئی بھی کسی کو خط لکھ سکتا ہے, جمہوریت ہے یہاں پہ. تو عمران خان صاحب آرمی چیف کو لکھا ہوا دوسرا خط آج کے دن میں یا تو وہ پبلک کر دیں گے, اور اگر آج نہ کیا تو ایک آدھے دن میں ہو جائے گا. لیکن میری انفارمیشن کے مطابق خان صاحب کا خط تیار ہو گیا ہے, لکھا ہوا بھی ہے, صرف اسے پبلک کرنا باقی ہے. تو پہلے جو خط لکھا ہے اس کے اوپر بڑا رولا پڑ گیا, پوری دنیا کے اندر رولا پڑا اس کا. جی ایکچولی عمران خان صاحب رجسٹرڈ کر رہے ہیں کہ میں نے 150 صفحات کا خط ہمارے چیف جسٹس کو بھی لکھ دیا اور آئینی بینچ کے سربراہ کو بھی لکھ دیا, اور میں نے آرمی چیف کو بھی خط لکھ دیا. میں عالمی اداروں کو بھی لکھ رہا ہوں, میں بین الاقوامی سطح پہ بھی خطوط لکھ رہا ہوں, میں سب کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں. میں نے مذاکرات کو موقع بھی دیا, ہمارے 2 بڑے جائز مطالبات تھے, وہ مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے. تو عمران خان صاحب نے پوری گراؤنڈ بنا لی ہے اور ایک ایک چیز عمران خان صاحب نے بتا دی ہے کہ جناب حجت تمام کر رہا ہوں میں, یہ کام کیا جائے. اب بظاہر ایسا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو فیصلہ ہوگا وہ سڑکوں پہ ہوگا. ایسا نہیں لگتا کہ اب کوئی چیز طے ہو پائے گی دونوں فریقین کے بیچ میں. اس کی ایک وجہ ہے نا, جو مجھے وجہ سمجھ آتی ہے کہ عمران خان صاحب میکسیمم فلیکسیبل ہو کر بھی جس پوائنٹ تک آئے ہیں حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے وہ کافی نہیں ہے. جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مانگ رہی ہے عمران خان صاحب اس سے بہت دور ہے, وہ انہیں دینا نہیں چاہتے, بیچ کا راستہ نکل نہیں رہا, اور ڈیل کرنے کے لیے عمران خان صاحب تیار نہیں ہے. ہاں معاملہ ڈیل کرنا چاہتے ہیں لیکن کوئی ذاتی ڈیل وہ کرنا نہیں چاہتے. اب اس صورتحال کے اندر عمران خان صاحب کو اگر نہیں چھوڑا جاتا تو پھر انہیں ایک تحریک چلانی پڑے گی. یہ تحریک کا مومنٹم آہستہ آہستہ بن رہا ہے. آج کا دن بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آج پاکستانی باہر آتے ہیں, بڑی تعداد میں باہر آتے ہیں, تو پاکستان تحریک انصاف کا حوصلہ بڑھ جائے گا اور تحریک انصاف دوبارہ ایک تحریک کی طرف چلی جائے گی. اور اگر نہیں آتے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو مزید محنت کرنی پڑے گی اپنے کارکنوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, انہیں باہر نکالنے کے لیے. ناظرین, عمران خان صاحب کا خط نہیں ہے, کچھ اور خطوط بھی ہیں جن میں ایک خط سپریم کورٹ آف پاکستان کے 4 ججز نے چیف جسٹس صاحب کو لکھے, یعنی خط لکھا ہے 4 ججز نے. اس میں اطہر اللہ صاحب ہیں, منصور علی شاہ صاحب ہیں, اس میں جسٹس منیب اختر صاحب ہیں, جسٹس عائشہ ملک صاحب ہیں. انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کو لکھا اور جو پرابلمز آ رہی ہیں اس وقت جوڈیشری میں ان کا بتایا بھی, اور انہوں نے کہا جوڈیشل کمیشن کا اجلاس جو بلایا جا رہا ہے ججز کی تعیناتی کے لیے 10 تاریخ کو, اسے مؤخر کیا جائے, ابھی نہ بلایا جائے, کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں یہ اجلاس بلایا جا رہا ہے. اور نئے ججز جب سپریم کورٹ میں آ جائیں گے تو ان کا مستقبل کیا ہوگا, کیونکہ یہ معاملہ عدالت میں لگا ہوا ہے 26ویں متنازع آئینی ترمیم کا. تو جب تک اس پہ فیصلہ نہیں ہو جاتا, اس کے مطابق کوئی کارروائی نہ کی جائے. دوسرا انہوں نے کہا کہ ایک فل کورٹ بنایا جائے. اگر یہ آ جاتے ہیں تو پھر اگر فل کورٹ بنے گا تو ان کا کیا اس کے اندر حصہ ہوگا, کیونکہ یہ تو بینیفیشری ہیں اس 26ویں آئینی ترمیم کے. تو ایک آئینی مسئلہ پیدا ہوتا چلا جا رہا ہے جس کی طرف ججز نے نشاندہی کی ہے. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہوا اس کے اوپر بھی نشاندہی کی گئی. وہاں جسٹس بابر ستار صاحب نے بھی ایک خط لکھا ہے اور انہوں نے غیر آئینی قرار دیا ہے جو قدم اٹھایا گیا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے سینیورٹی کی جو لسٹ جاری کی گئی ہے اس کو لے کر. تو جسٹس بابر ستار صاحب نے بڑا اہم خط لکھا ہے, اس میں بڑے اہم قانونی نقطے اٹھائے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ باہر سے آنے والے 3 ججز جو ہیں یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوا, قانون اور آئین کے مطابق نہیں ہے, اور ان کو جو سینیورٹی کے اندر اوپر لایا گیا ہے یہ بھی آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے. یعنی جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس بن جائیں گے آ کر, وہ ایلیجیبل ہو جائیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں آنے کے لیے بھی. لیکن غور کریں, ایک جج لاہور ہائی کورٹ میں 15ویں نمبر پہ ہے, اور وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جج کبھی نہیں بن سکتا 15ویں نمبر سے, آ ہی نہیں سکتا ایلیویٹ ہو گئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. تو جب آپ اس کو اٹھاتے ہیں اور دوسری ہائی کورٹ میں لاتے ہیں اور وہاں پہ پہلے نمبر کا جج بنا دیتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے ایلیجیبل ہو جاتا ہے. اب یہ ایک انتہائی اہم نقطہ ہے, یہ نقطہ بھی اٹھایا گیا ہے, اور دیگر نکات اٹھائے گئے ہیں کہ یہ سینیورٹی ایسے بنتی نہیں ہے. تو سینئر ججز وہی ہیں 3 جو پہلے سے موجود ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں. یہ نقطہ
जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने भी उठाया। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि चाहे चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब हो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, या आईनी बेंच के सरबराह हो जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूदा चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक साहब हों, इन तीनों को किसी चीज़ का असर ही नहीं हो रहा। जो नुक्ता उठा रहे हैं वकला, जो नुक्ता उठा रहे हैं सहाफ़ी, जो लोग कह रहे हैं ये ज़्यादती हो गई है, हर तरफ से आवाज़ उठ रही है, बार कौंसिल से कह रही है कि ये चीज़ें रोकनी चाहिए, ये सिलसिला ठीक नहीं है, इससे अदलिया अंडरमाइन हो रही है, लेकिन ये सारी चीज़ें लगातार की जा रही हैं और ब्रेक लगाने के लिए तैयार नहीं है। तो ऐसा लगता है कि अदलिया के मुकम्मल कंट्रोल तक ये ऑपरेशन रुकेगा नहीं। पहले तो एक रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, उसके बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने का, तोड़ने का पूरा ऑपरेशन हुआ, और उसके बाद एक जबर एक्शन हुआ, यानी वो इलेक्शन हम उसे कहते हैं लेकिन जबर एक्शन हुआ, फिर एक जाली पार्लियामेंट बनाई गई। तो अब जो है वो मीडिया को, अदलिया को, हर चीज़ को कंट्रोल करने के लिए बाकायदा एक पूरा ऑपरेशन पाकिस्तान में जारी है। तो अदलिया कंट्रोल का जो ऑपरेशन है ये उसका एक हिस्सा बज़ाहिर दिखाई देता है। नाज़रीन, अमेरिका से खबर ये है कि जो विल्सन, जिन्होंने पहले ट्वीट भी किया था, मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया भी था, उन्होंने अमेरिकी पार्लियामान में खड़े होकर इमरान खान के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी के लिए पाकिस्तान की आर्मी को जिम्मेदार करार दे दिया है। यानी जमहूरियत को अंडरमाइन किया गया, इमरान खान को जेल में डाला गया, पाकिस्तान आर्मी की जानिब से डाला गया। सदर ट्रंप भी इसी तरह के इंतकामी केसेस का निशाना बने हैं, वो इसकी तकलीफ को समझते हैं। जो करप्ट जुडिशल सिस्टम है उसका सदर ट्रंप निशाना बने हैं। तो साथ ही उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इमरान खान को रिहा करे और जमहूरियत को बहाल करना चाहिए पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान की हुकूमत पर इदारों पर जोर डाला है दोबारा से। जो विल्सन ने, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब से इख्तलाफात ज़रूर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप जमहूरियत को नुकसान पहुंचे। वो जमहूरियत के नुक्ते नज़र से कह रहे हैं कि पाकिस्तान और अमेरिका के बेहतर ताल्लुकात के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान में जमहूरी इकदाम किए जाएं और अवामी मैंडेट का एहतराम किया जाए। बार बार वो ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान को जाली केसेस में अंदर ना रखा जाए बल्कि उनको रिहा किया जाए। फैसल चौधरी को गिरफ्तार किया गया था, नाज़रीन आपको पता है, क्योंकि इससे पहले जो इमरान खान साहब का खत था वो फैसल चौधरी बाहर देकर आए थे, जो पहले वाला खत था। तो फिर फैसल चौधरी साहब को गिरफ्तार किया गया, लेकिन वकला ने एहतजाज किया, मीडिया ने एहतजाज किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आवाज़ उठाई। तो जब बहुत आवाज़ उठी तो फिर फैसल चौधरी साहब को छोड़ दिया गया। अब इमरान खान साहब का नया खत भी आ गया है। लाजमी बात है कि इस खत के मंदरजात या इस खत के अंदर जो कुछ लिखा है अगर हमें पता है तो फिर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को या हुकूमत को भी आइडिया हो गया होगा, लेकिन वो खत अब आने वाला है और बहुत जल्द सबके सामने आ जाएगा। नाज़रीन, पत्तन की जो रिपोर्ट आई है उसने बहुत सारे पोल खोल दिए हैं। वो रिपोर्ट ये कहती है जी पाकिस्तान के अंदर तकरीबन मार्शल वाला माहौल बना हुआ है। वो रिपोर्ट ये कहती है कि पाकिस्तान के अंदर बहुत बदतरीन धांधली हुई है। इस अजीब तरीके से धांधली हुई है कि 64 नए तरीके धांधली के दरियाफ्त करके इस मरतबा उनको इंप्लीमेंट किया गया है, ये पत्तन की रिपोर्ट कहती है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो धांधली के लिए जिम्मेदार है, जिन्होंने पाकिस्तान के हालात को यहाँ तक पहुँचाया है, वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसकी जिम्मेदारी लेने के बजाय पत्तन के खिलाफ एक स्टेटमेंट जारी करता है और उसमें ये बताता है कि जनाब ये गुमराह कुन है। उसमें ये बताता है जी इन्होंने ठीक बात नहीं की, हक़ाइक़ के मुनाफी करार दिया, यानी वो एक पूरी की पूरी उन्होंने स्टेटमेंट जारी कर दी। हालांकि पूरी दुनिया से जितने मुबस्सरीन आए थे उनको ले लें, जितनी तंजीमें इसको कवर कर रही थी उनको ले लें, जितने सर्वेस किए थे उनको ले लें, पाकिस्तान का जितना मीडिया मौजूद है उनको ले लें, जितने वोटर्स के अंदर आपने दोबारा सर्वे करवाने आप करवा के देख लें। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन इलेक्शन करवाया है 8 फरवरी 2024 को, और इसमें किसी शक और शुबे की गुंजाइश नहीं है। आखिरी खबर यह है नाज़रीन के कदाफी स्टेडियम का इफ्तिताह हुआ और मुस्लिम लीग नून के मीडिया सेल ने उठा के एक इंडिया के स्टेडियम की फुटेज लगा दी और नीचे जनाब बड़े जुमले शुमले लिख दिए, और PMLN के कुछ जो करीबी सहाफ़ी हैं उन्होंने इसको पोस्ट करना शुरू कर दिया और तारीफ़ें शुरू कर दी मोहसिन नकवी की और पंजाब हुकूमत की और मौजूदा हुकूमत की। वो बाद में जब प्रोपेगेंडा खोला गया जनाब ये तो वीडियो ही एक इंडिया के स्टेडियम की है, क्रिकेट स्टेडियम की, तो उसके बाद फटाफट डिलीट करके भाग गए। तो ये ज़िम्मेदार चैनल्स हैं, ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं बाद औक़ात, लेकिन इस लेवल के ऊपर जो है वो इस तरह की गलतियों की पकड़ भी हो जाती है। फिर गलती किसी से भी हो सकती है, सब इंसान है, गलती का पुतला है, लेकिन कम से कम ये देखना चाहिए कि इंडियन है या वो पाकिस्तानी है, इस तरह की गलतियां हो जाती हैं, इनको माफ़ कर देना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया है वो बड़ा तगड़ा है, वो फिर माफ़ी शाफी कोई नहीं देता। तो नाज़रीन, आज का दिन जो है वो यौम स्याह का दिन है। पाकिस्तानी इसमें कितना जोर लगाएंगे, आने वाली सियासत का डिपेंड इसके ऊपर है। हम देखते हैं आज क्या होता है, आपको रिपोर्ट करते हैं बाद में। अब तक के लिए इतनी अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।